تاریخی چار مینار کی گھڑی کو معمولی طور پر پہنچا نقصان۔ حیدرآباد، موتیوں اور میناروں کے شہر حیدرآباد کی تاریخی چار مینار کی گھڑی کو جزوی طور پر نقصان پہنچا۔ تزے نو کے کاموں کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ چار مینار کے مشرقی سمت میں نصب قدیم گھڑی کو معمولی نقصان پہنچا ہے۔ قابل غور بات یہ ہے کہ نقصان پہنچنے کے باوجود گھڑی رکی نہیں بلکہ چل رہی تھی۔ سمجھا جاتا ہے کہ کاموں کے دوران آہینی سلاخ وغیرہ کے گرنے سے گھڑی کو نقصان پہنچا۔ سوشل میڈیا پر اس گھڑی کا ویڈیو وائرل ہو رہا ہے۔